वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। चलते हैं न्यूज़ के बकिया हिस्से की जानिब। गजा में ताबड़तोड़ हमले, पनाहगुज़ीन कैंप्स को सबसे ज्यादा निशाना बनाया गया। मजीद 350 अफराद शहीद हो गए। गजा में गुज़िश्ता 24 घंटों में 450 हमले किए गए। फजाई और ज़मीनी हमले में पनाहगुज़ीन कैंप्स को निशाना बनाया गया। खान यूनुस के कैंप पर हमले से 300 अफराद शहीद हुए। गजा के शुमाली इलाके लाहिया में हमले से दर्जनों अफराद मारे गए। इन हमलों में मारूफ शायर, प्रोफेसर और किताब गजा राइट्स के मुसन्निफ रिफ़त अल-यरीर भी शहीद हो गए। 4 अक्टूबर के बाद से अब तक गजा पर किए जाने वाले ये शदीद तरीन हमले थे। मुसलसल बमबारी से गजा का 50% हिस्सा मलबे का ढेर बन चुका है। गजा के तकरीबन 21 अस्पताल गैर फाल हो चुके हैं, जिससे हजारों जख्मियों का इलाज करना मुश्किल तरीन होता जा रहा है। सर्द मौसम की वजह से हालात मजीद बदतर हो रहे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स के साबिक ब्यूरो चीफ क्रिस हेजिस का कहना है कि गजा की सूरत हाल बदतरीन है। जो कुछ आंखों से देखा नाकाबिल यकीन है। इन हमलों से गजा के लोगों की नस्ल कुशी की जा रही है। Not a far cry from Gaza to the camps and detention centers set up for migrants fleeing to Europe, from Africa and the Middle East, or from the global south to the United States. मशरिक़ वुस्ता में जंगबंदी की करारदाद अमेरिका ने वीटो कर दी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में मुत्तहिदा अरब अमारात की जानिब से गजा में इंसानी बुनियादों पर फौरी जंगबंदी की करारदाद पेश की गई। सलामती कौंसिल के 15 में से 13 अरकान ने करारदाद की हिमायत की। Despite the recent temporary pause, the violence and danger to civilians has not abated. In fact, this conflict has now graduated to a new, more dangerous phase. The siege of Khan Yunis and other parts in southern Gaza, where hundreds of thousands of people have fled, has now begun. We regret that since the end of the humanitarian pause, the entry of humanitarian aid has declined from already insufficient levels. बरतानिया ने वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, लेकिन अमेरिका के नुमाइंदे ने कहा कि गैर मशरूत जंगबंदी से हमास को फायदा होगा। इससे हमास फिर हमले के काबिल हो जाएगा। आर्जी जंगबंदी की हिमायत करेंगे ताकि वक्फे के दौरान इमदाद पहुंचाई जा सके। अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल सेक्रेटरी अंटोनियो गुतेरेस का कहना है कि करारदाद का वीटो होना अलमिया से कम नहीं है। जंगबंदी फौरी होनी चाहिए। जंगबंदी के बाद गजा में हमलों में तेजी आई है। डेनमार्क की पार्लियामेंट ने कुरान पाक समेत मजहबी तहरीरी मवाद की बेहुरमती और तौहीन को जुर्म करार देने का कानून मंजूर कर लिया। खिलाफ वर्जी करने वालों को 2 साल तक की सजा दी जाएगी। डेनमार्क में एक अरसे से मुक़द्दस कुतुब बिलखुसूस कुरान पाक की बेहुरमती का सिलसिला जारी है, जिसके खिलाफ मुसलमान ममालिक सरापा एहतजाज हैं। उन्होंने डेनमार्क से इस सिलसिले को फौरी रोकने का मुतालबा किया था। मुक़द्दस किताबों की बेहुरमती से मुतालिक बिल पर वोटिंग के दौरान 179 नशिस्तों पर 94 वोट बिल के हक में आए, जबकि 77 वोट इसकी मुखालफत में रहे। अब मुक़द्दस औराक या तहरीरी मवाद को अवामी सतह पर जलाना, फाड़ना या तौहीन करना ममनू होगा। कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को जुर्माने या 2 साल तक कैद की सजा दी जाएगी। राब्ता फोरम इंटरनेशनल और वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के दरमियान मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए गए। वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी की वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर रुबीना मुश्ताक और राब्ता फोरम इंटरनेशनल के चेयरमैन नुसरत मिर्जा ने मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत किए। इस मौके पर वाइस चांसलर ने कहा कि इससे यूनिवर्सिटी के तलबा को तहकीक के काम में मदद मिलेगी। हम यूजली अपने स्टूडेंट्स को ऐसी जगहों पर चाहते हैं कि जाके हमारा स्टूडेंट ऐसी जगह पे काम कर आए कि वहाँ पे लर्निंग भी हो और वो अपना एमफिल या पीएचडी का जो काम करना चाह रहा है वो वहाँ पे उस इदारे के साथ फ़ायदा लेते हुए अपना काम भी कंप्लीट कर ले। तो मुझे उम्मीद है कि इस तरह से हमारे स्टूडेंट्स जो है मास कॉम के, आईआर के और भी डिपार्टमेंट्स के जो आपके इदारे से मुस्तफ़ीद हो सकता है, आप हमारे लिए हेल्पफुल होंगे। जबकि राब्ता फोरम इंटरनेशनल के चेयरमैन नुसरत मिर्जा का कहना था कि तुलबा को स्ट्रेटेजिक मौज़ूआत से आगाह करेंगे ताकि मुल्की दिफा और तरक्की में वो बेहतरीन किरदार अदा कर सके। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एक नॉर्मल सी एक शरीफ लोगों के दरमियान में एक गुफ्तगू में एक किस्म का एक बातचीत होती है। ये कोई बाइंडिंग नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी हम ये उसको बाइंडिंग समझते हैं कि जो हम वादे कर रहे हैं वो हम उसको पूरा करें। और हम उसको आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि हमने वक्त निकाला और एग्री हुई इस बात पर। मुफाहमती याददाश्त पर दस्तखत के मौके पर वफाकी उर्दू यूनिवर्सिटी के डॉक्टर फैसल जावेद, डॉक्टर अमीर अहमद फारूकी, डॉक्टर मोहम्मद आरिफ और आरएफआई की रिसर्च ऑफिसर बुशरा बतूल भी मौजूद थी। सीनियर सफ़ीर हसन हबीब की क़यादत में आईओबीएम के तलबा ने राब्ता फोरम इंटरनेशनल के दफ्तर का दौरा किया।
کراچی میں رابطہ فورم انٹرنیشنل کے آفس میں آنے والے طلبہ کے وفد سے چیئرمین RFI نصرت مرزا نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ملک کی ترقی میں نوجوانوں کا اہم کردار ہے. ملک کی سیاست اور اسٹریٹجک معاملات میں طلبہ کی دلچسپی خوش آئند ہے. بچوں کو تربیت دینا، ان کو پاکستان کے جو معاملات ہیں، پاکستان کی اسٹرانگ پوزیشن ہے، ان کو مطمئن کرنا، اور وہ ہم نے کوشش کی ہے، جس سے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ بچوں کے پر جتنے بھی سوال آتے ہیں ہم نے ان کو جوابات دیے. رابطہ فورم انٹرنیشنل اسٹریٹجک موضوعات پر سیمینار کا انعقاد کرتا ہے جو طلبہ کی عالمی تبدیلیوں سے آگاہی کا باعث بنتا ہے، جبکہ IOBM میں تدریس سے وابستہ سینئر سفیر حسن حبیب نے کہا کہ رابطہ فورم انٹرنیشنل کے غیر نصابی دورے کا مقصد طلبہ میں اسٹریٹجک اور انٹرنیشنل افیئرز میں دلچسپی پیدا کرنا ہے. یہ وزٹ ہمارے لیے بنیادی طور پہ اس لیے اچھا تھا کہ ایک تو بچوں کو ایک NGO کی جو RFI ہے اس کی ورکنگ کا پتہ چلا، خاص طور پہ ان کی میڈیا کا اور ان کی جو نشریات اور وہ ہیں مطبوعات، ان کے بارے میں پتہ چلا، اور ان کے لیے ایک یہ بالکل نیا ایکسپیرینس تھا. وہ پہلی دفعہ کسی NGO میں آئے تھے اور ہمیں امید ہے کہ یہ پروگرام آگے جاری رہے گا. رابطہ فورم انٹرنیشنل کے دورے پر آئے طلبہ نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. اتنا زیادہ آن گراؤنڈ لیول ہمیں کبھی وزٹ کرنے نہیں ملا ہے ہم اسٹوڈنٹس کو. RFI مینلی جو ہے نا پبلیکیشنز بھی کرتا ہے، وہ پیپلز ڈپلومیسی والا جو فیکٹر ہوتا ہے اس پہ کام کرتا ہے. اسٹریٹجک افیئرس کے اندر میرا جو انٹرسٹ ہے وہ تب سے ڈیولپ ہوا جب ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پاکستان کے اپنے لوکل مسئلے جو ہیں وہ انٹرنیشنل فورمز کے اوپر کتنے ایکٹیو ہیں. اس موقع پر رابطہ فورم انٹرنیشنل کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کاشف مرزا، نیوز اینکرز نورین چودھری، برش شیخ، محمود احمد، علی رضا منگی اور ریسرچ آفیسر بشرا بطول بھی موجود تھے. کھیلوں کی خبروں میں سب سے پہلے کم سن کرکٹرز کی کامیابی کا ذکر کرتے ہیں. پاکستان انڈر-19 کرکٹ ٹیم نے ACC انڈر-19 ایشیا کپ کا آغاز نیپال انڈر-19 کے خلاف 7 وکٹوں سے لیا. پاکستان کے کپتان سعد بیگ نے ٹاس جیت کر نیپال کو پہلے بیٹنگ دی جو 48 اوورز میں 152 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. پاکستان انڈر-19 نے نیپال کا 153 رنز کا ہدف 27 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر پورا کر لیا. اس میچ کی خاص بات لیفٹ ہینڈر فاسٹ بولر محمد ذیشان کی شاندار بولنگ تھی، جنہوں نے صرف 19 رنز دے کر 6 وکٹیں حاصل کی. یہ کسی بھی پاکستانی بولر کی انڈر-19 ون ڈے بین الاقوامی مقابلوں میں دوسری بہترین کارکردگی ہے. پہلا ریکارڈ شاہین شاہ آفریدی کا ہے، جنہوں نے 2018 کے انڈر-19 ورلڈ کپ میں آئرلینڈ انڈر-19 کے خلاف 15 رنز دے کر 6 وکٹیں حاصل کی تھیں. پاکستان ٹورنامنٹ میں اپنا دوسرا میچ اتوار کو بھارت کے خلاف کھیلے گا، جبکہ 12 دسمبر کو اس کا میچ افغانستان کے خلاف ہوگا. پاکستان ویمن اور نیوزی لینڈ ویمن کرکٹ ٹیم کے درمیان کھیلا جانے والا تیسرا اور آخری T20 میچ ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت کیویز نے جیت لیا. بارش کے باعث یہ میچ مکمل نہ ہو سکا اور گرین کیپس کو 6 وکٹوں سے شکست ہو گئی، لیکن سیریز 2-1 سے پاکستان ویمن ٹیم کے نام رہی. نیوزی لینڈ نے ٹاس جیت کر پہلے فیلڈنگ کا فیصلہ کیا. پاکستان ویمن ٹیم نے تیسرے T20 میچ میں نیوزی لینڈ کو 138 رنز کا ہدف دیا تھا. جواب میں نیوزی لینڈ ویمن ٹیم نے 15 اوورز میں 2 وکٹوں پر 101 رنز بنا لیے تھے، جس کے بعد ہونے والی بارش کی وجہ سے میچ مکمل نہ ہو سکا اور ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت نیوزی لینڈ نے میچ 6 رنز سے جیت لیا. تاہم پاکستان کرکٹ ٹیم نے پہلا میچ 7 وکٹوں سے اور دوسرا میچ 10 رنز سے جیت کر نیوزی لینڈ میں T20 سیریز جیتنے والی پہلی ایشیائی ٹیم ہونے کا اعزاز حاصل کر لیا ہے. کینبرا میں پاکستان اور آسٹریلیا کی پرائم منسٹر 11 کا بارش سے متاثرہ میچ ڈرا ہو گیا. پاکستان نے پہلی اننگ کپتان شان مسعود کی ڈبل سینچری کی بدولت 9 وکٹوں کے نقصان پر 391 رنز پر ڈکلیئر کی تھی. کپتان شان مسعود نے ناقابل شکست 201 رنز بنائے. جواب میں آسٹریلیا کی PM11 نے 4 وکٹوں کے نقصان پر 367 رنز بنائے تھے. یہ 4 روزہ میچ ٹیسٹ میچ سیریز کی تیاری کا حصہ تھا. پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان 3 میچوں کی ٹیسٹ سیریز 14 دسمبر سے 7 جنوری تک کھیلی جائے گی. یورپین کرکٹ کے T10 میچ میں حمزہ سلیم ڈار نے صرف 43 گیندوں پر 193 رنز کی برق رفتار اننگز کھیل کر نیا ورلڈ ریکارڈ قائم کر دیا. T10 لیگ میں حمزہ سلیم ڈار کی دھواں دار اننگ کے بعد کرکٹ کی کتاب میں ایک اور ورلڈ ریکارڈ درج ہو گیا. بائیں ہاتھ کے بیٹر حمزہ سلیم نے صرف 43 گیندوں پر 193 رنز کی ناقابل شکست اننگ کھیلی، جس میں 22 چھکے اور 14 چوکے شامل تھے. حمزہ کی 193 رنز اب تک کی T20 کرکٹ کی تاریخ کا سب سے بڑا انفرادی سکور ہے. واضح رہے کہ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے ٹیم نے صرف 10 اوورز میں بغیر کسی وکٹ کے نقصان پر 257 رنز کا پہاڑ کھڑا کیا. ہدف کے تعاقب میں مخالف ٹیم صرف 10 اوورز میں 8 وکٹوں پر 104 رنز بنا سکی. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا. ہمیں دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.